آج بولے نہیں محنت کی، کوشش کی، تیاری کی اور پاکستان کے سب سے بیسٹ کالج میں اس کا ایڈمیشن ہوا ہے۔ ہم سب اس کے لیے دعا گو ہیں اور ہم خوش ہیں کہ ہمارے ادارے سے ایک بہت ہی وہ نہایت طالب علم جو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ مستقبل میں پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اثاثہ ثابت ہوں گے، اس کالج کی وجہ سے انشاءاللہ ان کو زندگی کے اندر بہت سے مواقع ملیں گے۔ اور ہم سب اس بات کا فخر کریں گے کہ یہ بچہ ہمارے ادارے میں پڑھا، آپ کے ساتھ